نساء العالمين وعوازي بلند صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. ورجهم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها مباد. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الصوم يسود وجهه والصدقة تكسر زهره والحب في الله والمواظبة على العمل الصالح يقطع دابره والاستغفار يقطع وطينه. آپ کی خدمت مقدس میں اللہ کے حبیب کا ایک فرمان تلاوت کیا گیا فقہی مسائل کے بیان کرنے سے پہلے، اور یہ فرمان وہ جو کل خطبہ جمعہ میں مسجد زہرا میں سید نے بیان کیا تھا، اور وہاں اس کی تشریح کا وقت موجود نہیں تھا، صرف ترجمے کی حد تک آپ کی خدمت میں چند باتیں. اللہ کے حبیب فرماتے، اس کا پہلا حصہ اپنے اصحاب سے کہ کیا میں تمہیں ایسے عمل کی خبر نہ دوں، کیا میں تمہیں ایسی بات سے آگاہ نہ کروں کہ جس کو انجام دینے کے بعد شیطان تم سے ایسے دور ہو جائے جیسے مشرق مغرب سے دور ہے. شیطان اتنا دور ہو جائے کہ جیسے مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہے. تو اصحاب میں جواب میں درخواست کی کہ جی آپ بیان کیجئے، ہم سننا چاہتے ہیں کون سا ایسا کام اس کے انجام دینے سے شیطان انسان سے اتنا دور ہو جاتا ہے. تو آپ نے فرمایا روزہ. روزہ وہ ایسی عبادت ہے کہ جس کو انجام دینے کے بعد شیطان انسان سے دور ہو جاتا ہے. پھر وضاحت میں آپ کے یہ جملے مزید کہ چونکہ شیطان کا ایسا علاج جو اللہ کے حبیب نے اپنے اس حدیث میں بیان کیا، اس سے بہتر علاج ممکن نہیں ہے. فرماتے ہیں کہ الصوم یسود وجهه، روزہ شیطان کے چہرے کو سیاہ کر دیتا ہے، روزہ شیطان کے چہرے کو کالا کر دیتا ہے، یہ سمجھ لیجیے. اور یہ اتنا آسان نہیں ہے، کسی کا چہرہ کالا کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. آپ اندازہ کر رہے ہیں کہ بعض علاقوں میں ایک رسم رہتی ہے، کسی کو اگر پکڑ لیا کوئی چوری کرتے ہوئے تو گاؤں کے لوگ اس کا منہ کالا کر کے مثال کے طور پر نکالتے تھے. الصوم یسود وجهه، روزہ شیطان کا منہ کالا کر دیتا. اور یہاں منہ کالا کرنے کا مطلب نہ تو وہ منہ مراد ہے اور نہ ہی رنگ مراد ہے، بلکہ شیطان کو ذلیل کرنا اور حقیر کرنا مراد ہے. پھر آپ فرماتے ہیں وَصَدَقَتُ تَكْسُرُ زَهْرَهُ، اور صدقہ جو ہے وہ شیطان کی کمر توڑ دیتا. تو آپ تو سمجھدار ہیں ماشاءاللہ سے، کمر کا مطلب وہ کمر تو نہیں ہے جو کمر آپ کی ہماری کمر ہے، کمر کا مطلب توانائی اور طاقت، اٹھنے بیٹھنے کی صلاحیت، دوڑنے بھاگنے کا عنوان. وَصَدَقَتُ تَكْسُرُ زَهْرَهُ، صدقہ شیطان کی کمر توڑ دیتا. پھر آپ فرماتے ہیں وَالْحُبُّ فِي اللَّهِ وَالْمُوَازِمَةُ عَلَى الْعَمَلِ الصَّالِحِ، اور دو کام ایسے ایک ساتھ کہ جو شیطان کے ساتھ ایک اور خاص کام انجام دیتے ہیں.
یعنی کیا کرتے ہیں شیطان کے ساتھ یہ دو کام؟ یہ شیطان کے مستقبل کے منصوبے برباد کر دیتے ہیں. کہ جو الفاظ ہیں اس کا ترجمہ یہ بن رہا تھا کہ دو کام کون سے؟ الحب فی اللہ، اللہ کے لیے محبت، والمواظبت علی العمل الصالح، اور نیک کاموں پر مداومت، پابندی، ہر نیک کام کی پابندی، چاہے چھوٹا کام کریں یا بڑا کام کریں مگر کریں مسلسل. ایسا نہ ہو کہ ایک دن آپ پورا قرآن پڑھ کے بیٹھ گئے، اگلے دن قرآن پڑھنے کی ہمت ہی نہ رہی، ایسا بھی نہ کیجیے. کوئی ایسا کام عمل صالح کا انجام دیجئے جو روز کر سکتے ہو، وہ زیادہ بہتر ہے قلیل عبادت اس کثیر عبادت سے، کہ جس کو آدمی ایک آدھ دفعہ کرنے کے بعد اس سے تھک جائے اور انجام ہی نہ دے سکے. یہ بھی روایات کے خلاصے کی روشنی میں بیان کیا گیا. تو ایک اللہ سے محبت، ایک نیک کاموں پر مداومت پابندی، یہ دو چیزیں ایسی ہیں. یقطع دابرہ، جو شیطان کی دم کاٹ دیتی ہیں. تو یہاں دم کا مطلب ہے اس کے مستقبل کی پروگرامز، جو آپ کے میرے بارے میں ٹارگٹ کیا تھا اس نے کہ اب وہ مجھے بہکائے گا، پھر میرے بچوں کو بہکائے گا، پھر فلاں کرے گا، پھر فلاں کرے گا. یقطع دابرہ، والاستغفار یقطع وطینہ، اور اگر اس کے ساتھ ساتھ کوئی خدا سے مغفرت طلب کرنے بیٹھ جائے، استغفار بھی کرے، روزہ، صدقہ، محبت الہی، عمل صالح، اور چوتھی بات الاستغفار، یقطع وطینہ، یہ استغفار جو ہے شیطان کی شہ رگ کو کاٹ دیتا ہے. شیطان کو مارنے میں کتنا مزہ آتا ہے اس کا اندازہ آپ کو ابھی نہیں ہو رہا کہ آپ کو وہ ٹیسٹ ڈیولپ نہیں ہو پا رہا. خدا کرے آپ جائیں حج کے لیے، عمرے پہ نہیں، حج پہ جائیں، اور جب حج پہ جائیں گے تو پھر جب وہ تین شیطانوں کو ماریں گے تو ٹیسٹ ڈیولپ ہوگا کہ شیطان کو مارنے میں کتنا مزہ آتا ہے. قسم بخدا اتنا مزہ طواف میں نہیں آتا لوگوں کو، اتنا مزہ طواف میں نہیں آتا اور کسی عبادت میں وہاں پہ نہیں آتا جتنا مزہ. شاید ہماری طبیعت کچھ مار پیٹ والی صلوات پڑھے محمد والے، آخر میں تو ایسا ہوتا ہے کہ سات کنکریاں مارنے کے بعد تو اپنی چپل اٹھا کے مار دیتے ہیں. تو مارنے پیٹنے کا مسئلہ ہے. خیر، اب آئیے فقہی مسائل پر. اور فقہی مسائل میں مسائل خمس کاروبار کے منافع کے زیر میں بیان کیے جا رہے ہیں آغائے سیستانی کی توضیح سے. اور مسئلہ نمبر چینج کر رہا ہوں، آگے جا رہا ہوں، تاکہ وہ مسائل صرف بیان کیے جائیں جو آپ کے ضروریات سے متعلق ہیں. 1745، کاروبار کے منافع سے کوئی شخص سال بھر میں جو کچھ خوراک، لباس، گھر کے ساز اور سامان، مکان کی خریداری، بیٹے کی شادی، بیٹی کے جہیز اور زیارات میں عمرہ بھی شامل ہو گیا اور خود زیارات بھی شامل ہو گئی، کیونکہ عمرہ بھی ایک قسم کی زیارت ہی کہی جاتی ہے، ان تمام پر خرچ کرے اس پر خمس نہیں ہے. ریپیٹ کرتا ہوں، کاروبار کے منافع سے کوئی شخص سال بھر میں، ایک سال کے اندر جو خرچ کرتا ہے خوراک پر، لباس پر، گھر کے ساز و سامان پر، مکان کی خریداری پر، بیٹے کی شادی پر، بیٹی کے جہیز پر، اپنی شادی پر بھی ہو سکتا ہے جو خرچ کرتا ہے، اور زیارات پر، اس پر خمس نہیں ہے، بشرط یہ کہ، اب میں تو خوش ہو گیا تھا،
نہیں، بشرط یہ ایسے اخراجات اس کی حیثیت سے زیادہ نہ ہو. اور ہمارے یہاں معاشرے میں حیثیت کا مسئلہ بڑا خطرناک ہو گیا. حیثیت کا تعین پتہ نہیں ہم کس بنیاد پہ کر رہے ہوتے، کہ جب تک 400 مہمان نہ ہو تو حیثیت کے مطابق تو کھانا نہیں ہو پائے گا. 400 مہمان، اللہ اکبر. بہرحال خمس کے اس چیپٹر میں یاد رکھیے، حیثیت کا مطلب کہ میں جہاں رہتا ہوں، میں جو جاب کرتا ہوں، میری جو مالی حیثیت ہے اس کو دیکھتے ہوئے ایک عام عرف عام کے طور پر، ایک عام افراد کی نگاہوں میں میں کتنا خرچہ برداشت کر سکتا ہوں، اس کو ہم کہیں گے کہ حیثیت کے مطابق ہے. میں رہتا ہوں ایک ایسی سوسائٹی میں کہ جہاں میں 150 آدمی کو کھانا کھلا سکتا ہوں، اتنا تو میری جاب کا مسئلہ ہے. لیکن اگر میں 1500 کو بلا لوں تو کیا ہو جائے گا، یہ حیثیت سے زیادہ ہو جائے گا. 1746 نمبر، جو مال انسان منت اور کفارے پر خرچ کرے وہ سالانہ اخراجات کا حصہ ہے. منت مان لی سید محمد کے بکرے کی، بکرا ہو گیا مہنگا، تو سال کے اخراجات میں شمار کیا جائے گا. تو اس $100 پر جو آپ خرچ کریں گے اس قربانی کے عنوان میں، اس پر خمس نہیں ہے. اسی طرح وہ مال بھی جو اس کے سالانہ اخراجات کا حصہ ہے، جو وہ کسی کو تحفے یا انعام کے طور پر دے، کوئی گفٹ آپ دیتے ہیں، فلاں کی شادی ہے بیٹی کی وہاں گفٹ دینا ہے، فلاں کی شادی ہے اس کے یہاں گفٹ دینا ہے، فلاں کی سالگرہ ہے وہاں گفٹ دینا ہے، یہ سارے گفٹ یہ انعام، یا اپنے گھر میں آپ نے بچوں کے لیے کوئی انعام کی کوئی ایسی اسکیم رکھی ہوئی ہے، پیکج رکھا ہوا ہے کہ بھائی جو قرآن ختم کرے گا ماہ رمضان اس کو ہم مثلاً مثال دے رہا ہوں ایک موبائل دیں گے خرید کر، یا کوئی اور ایسی اٹریکشن والی کوئی چیز جو انعام کے طور پر رکھی جائے. تو انعام اور تحفہ دونوں الگ الگ، انعام کسی مقابلے کے عنوان میں ہوتا ہے اور تحفہ انعام مقابلے کے عنوان میں نہیں ہوتا بلکہ محبت کے عنوان میں ہوتا ہے. تو تحفہ دیں، انعام دیں، اس پر سالانہ اخراجات کے حصے کے طور پر اگر ہے تو اس پر خمس نہیں ہے، پھر شرط وہی ہے کہ اس کی حیثیت سے زیادہ نہ ہو. اب اس کے بعد مسئلہ نمبر 1747 نمبر کا مسئلہ، اگر رواج اس بات کا ہو کہ انسان اپنی لڑکی کا جہیز چند سالوں میں بتدریج بنائے، اگر جہیز گناہ ہوتا تو کبھی آغا سیستانی اس لفظ کو استعمال نہیں کرتے. تو بعض نادان دوستوں کے نزدیک جہیز گناہ ہے، ان کی اصلاح کرتے ہوئے لڑکی کا جہیز چند سالوں میں بتدریج بنائے، مثلاً برتن خریدنا ہے سال میں، ایک سال میں برتن خرید کے جمع کرے گا بیٹی کے جہیز کے، ایک سال میں وہ خرید کے جمع کرے گا مثلاً کپڑے، ایک سال میں جمع کرے گا اس کے زیورات، ایک سال میں جمع کرے گا مثلاً اس کے فرنیچر اور بیڈ روم کا مسئلہ تو دینا ہے. تو یہ 4 سال یہ 5 سال میں اس کا پیکج بن رہا. اور ہمارے یہاں انڈو پاک میں تقریباً ایسا ہی، بہت کم لوگ ہیں جو ایک ساتھ جہیز دے سکتے ہیں، آہستہ آہستہ جمع کرتے ہیں. تو اس لیے آقا نے لکھا کہ رواج ایسا ہو کہ انسان اپنی لڑکی کا جہیز چند سالوں میں بتدریج بنائے، اور جہیز تیار نہ کرنا اس کی شان کے خلاف ہو. کم از کم کوئی باپ اپنی بیٹی کو خالی ہاتھ بھیجے یہ ممکن نہیں ہے، شان کے مطابق، چاہے اسی اعتبار سے کہ وہ عین وقت پر سارا جہیز تیار نہ کر پائے گا اور وہ سال کے دوران اسی سال کے منافع سے کچھ جہیز خریدے جو اس کی حیثیت سے بڑھ کر نہ ہو، نمبر ایک.
اور عرفی اعتبار سے جہیز کی اتنی مقدار اس کے سال کے اخراجات میں سے سمجھی جائے کہ میں ایک سال میں مثلا 1,00,000 روپے نکال کر بیٹی کے جہیز کا سامان جمع کرتا ہوں, تو 1,00,000 روپے نکالنا مجھے سال کے اندر آپ بھی سمجھتے ہیں کہ میں نکال سکتا ہوں, تو یہ حیثیت کے مطابق ہے اور عرف عام کے لحاظ سے بھی مناسب ہے. تو یہ پیسے اتنے نکال کر میں نے سامان خرید لیا. کہتے ہیں عرفی اعتبار سے بھی جہیز کی اتنی مقدار اس کے سال کے اخراجات میں سے سمجھی جائے تو اس پر خمس دینا لازم نہیں ہے. اور اگر وہ جہیز اس کی حیثیت سے بڑھ کر ہو, نمبر ایک, یا 1 سال کے منافع سے دوسرے سال میں تیار کیا گیا ہو, مثلا اب زیور لینا ہے اور زیور کی قیمت جو ہے وہ 2,00,000 میں ہے, 1 سال کے منافع سے سارا زیور ممکن نہیں ہے, تو 1,00,000 روپیہ 1 سال کا منافع اور 1,00,000 روپیہ اگلے سال کا منافع اگر میں اس طرح ملا کر یہ اس کا خریدوں پہننے کا زیور, تو آغا سیستانی فرماتے ہیں پھر آپ کو خمس دینا ہوگا. لہذا بہتر یہی ہے کہ اس کو حصوں میں انجام دیا جائے تاکہ کام بھی ہو جائے اور خمس کی ذمہ داری بھی آپ کے کاندھوں پر نہ آئے. تو آپ کا سوال ذہن میں ہے تو زبان پر لائیے تاکہ مسئلہ آسان ہو. میں نے یہ بتائی آپ کی خدمت میں کہ کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ انسان 1 سال کے منافع سے اگر اپنی بیٹی کے جہیز کا 1 حصہ مکمل کر لیتا ہے تو اس پر پھر خمس نہیں ہے, لیکن اگر 2 سال کے منافع کو ملا کر اپنی بیٹی کے جہیز کا کوئی حصہ مکمل کرے گا تو خمس ہو. ٹھیک, بات واضح ہو گئی؟ اور سوال؟ ہاں بولیے. آپ کا سوال بسم اللہ الرحمن الرحیم, نارملی تو یہی ہے کہ ذمہ دار ولی ہے, لڑکی کا باپ ذمہ دار ہے کہ وہ جہیز کو ارینج کرے, لیکن اگر باقی بھائی اور باقی اس کے عزیز و اقارب پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہت عمدہ بات, مگر ذمہ دار چونکہ ولی صرف ایک ہے اور ولی کی ذمہ داری ہے. اور بس ایک جملہ آپ کی خدمت میں اس کی وضاحت میں بیان کر دوں کہ اللہ کے حبیب نے اپنی بیٹی کا جہیز اپنے ہونے والے داماد سے مہر کی رقم کا مطالبہ کر کے اسی رقم سے آپ نے جہیز پرووائڈ کیا اور اسی رقم کے 1 حصے سے کھانا کیا کمبائن, اس کو آج کل لوگ شلیما کہتے ہیں. شلیما لفظ بدعت ہے, لفظ ولیمہ ہی لفظ شریعت ہے. تو کمبائن کھانا اور تب بھی اس کو نام دیں آپ ولیمے کا, نہ کہ شلیمے کا. کوئی اور سوال؟ اگر سال کے 1 سال کے منافع کے پیسوں سے یہ زیارت بھر جائے گا تو اس پر خمس واجب نہیں ہے. کوئی اور سوال؟ جیسے کہ یہ بات واضح ہو چکی کہ اگر جہیز بچی لے کر گھر آ گئی تو جہیز کا خمس کا مسئلہ واضح ہو چکا باپ کے حد تک, اب یہ بیٹی کی ملکیت بن گیا.
اب اسے اگر یہ استعمال نہ کرے اور سال پورا ہو جائے تو یقیناً اس پہ خمس دینا ہو. کوئی اور سوال؟ جی سوال پوچھا گیا کہ بیٹی کے جہیز کے عنوان سے نہیں سونا میں نے ویسے ہی لیا. سوال یہ ہے آپ کا پرسنل لیا مطلب سیونگ کے طور پہ لیا. تو سیونگ اگر ارادہ سیونگ کا ہے تو یاد رکھیے سیونگ کے عنوان میں اس پر خمس ہو جائے گا. جہیز کی نیت الگ ہے اور سیونگ کی نیت الگ ہے. اگر یہ شکل زیورات میں ہے اور استعمال کر لیا گیا ہے تو اس پر خمس نہیں ہے. اگر ایک سال کے منافع سے یہ کام کیا گیا اور اگر یہ شکل کوائن میں ہے بسکٹس کی شکل میں ہے تو یہ ٹوٹلی سیونگ ہے. یہ استعمال ایسے اس کے علاوہ ہو نہیں سکتا تو اس پر خمس واجب ہوگا. سوال کچھ اور تھا آپ کا؟ انما الاعمال بالنیات کا مسئلہ آئے گا کہ جو آپ نے ارادہ کیا ہے شریعت اسی کا فتویٰ بیان کرے گی. اگر نیت ایک کے علاوہ دو نیتیں ہوں تو جو پہلی نیت ہوگی اس پر ہی شریعت آپ کو جواب دے گی. اگر سیونگ ہے تو خمس ہے, جہیز کے لیے ہے تو ایک سال کے منافع سے خمس اس میں نہیں ہے. کوئی اور سوال؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. باپ اپنی اولاد کے لیے ولی کی حیثیت رکھتا ہے. باپ کو اختیار ہے کہ اولاد کے مال کو ان سے پوچھے بغیر بھی استعمال کر سکتا ہے. ماں کو اختیار نہیں ہے, باپ کو اختیار ہے. تو اپنے بیٹوں سے ان کی بہن کے لیے اپنی بیٹی کے لیے جہیز کا حکم دینا باپ کا اختیار ہے, دے سکتا ہے شرعاً. کوئی اور سوال؟ رقم کتنا معین ہے؟ جیسے 20% بولتے ہیں پانچواں حصہ جو حال میں اگر کچھ سر پہ سیونگ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لفظ کے ساتھ ہی بات واضح ہے کہ خمس کہتے ہی پانچویں حصے کو. البتہ بعض ایک آدھ مسائل میں یہ بات شاید آگے جا کر آئے گی کہ کہیں پر اس کو پانچ کے بجائے چار بھی کہا گیا, چوتھائی بھی کہا گیا, لیکن وہ ایک الگ خاص عنوان ہے. نارملی خمس کا مطلب ہے پانچواں حصہ. ہزار کا پانچواں حصہ کیا بنے گا؟ 200. تو اس کو بس ایک جملہ سمجھ لیجئے کہ 200 دینے کا دل بڑا کرنا ذرا مشکل بات ہے, 800 لینے کا دل کرنا بڑے زبردست. خدا سے 800 لے رہے ہیں یہ سمجھ کے اگر 200 الگ کریں گے تو دل باغ باغ ہو جائے گا, اور خدا کو 200 دے رہے ہیں تو دل میں پھر کسک ہوگی کیوں دے رہے ہیں, محنت تو ہماری ہے. کوئی اور سوال؟ اچھا سوال ہے. سوال یہ کیا گیا کہ ایک مرتبہ خمس نکال دیا 1000 درہم پر سے یا 1000 روپے پر سے,
اور 200 روپے نکال دیا گیا، باقی بچے 800 روپے۔ اب نیکسٹ ایئر میں یہ 800 انکلوڈ ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ جواب، اگر یہ 800 یہی رہے تو یہ پاک ہیں، لیکن اگر مکس ہو گئے، یعنی وہ 800 فیگر نہیں، نوٹ کی بات کر رہا تھا میں، آپ سے رقم کی بات کر رہا تھا، اگر یہ 800 سال میں خرچ ہو گئے، اگلے نئے 800 آپ کو نیکسٹ ایئر میں جو آپ کو ارننگ ہوئی، تو یہ نئے نوٹ ہیں، یہ نئی فیگر چاہے سیم ہو رہی ہے، لیکن چونکہ وہ آپ کا منافع آپ خرچ کر چکے، جو پاک رقم تھی وہ آپ خرچ کر چکے، اب یہ جو رقم آئی ہے یہ آپ کے اس سال کے منافع کے طور پر ہے، تو اس پر آپ کو خمس دینا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کھائیے اور پیجئے، اگلے سال کی فکر چھوڑ دیجئے۔ 800 پاک ہو گئے، کھائیے اور پیجئے، اگلے سال اللہ 1800 دے گا آپ کو۔ 800 کی بات کر رہے ہیں، صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ مومنین باواز بلند صلوات پڑھ کے صفوں کو درست کر لے تاکہ بعد میں آنے والوں کو زحمت نہیں ہو، اور برائے مہربانی موبائل یا تو سائلنٹ کر دیں، سوئچ آف کر دیں تاکہ نماز کے دوران ڈسٹربنس نہیں ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اللہم صل علی محمد، اشہد ان رسول اللہ، اشہد ان علی ولی اللہ، اشہد ان علی حجۃ اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، حی علی خير العمل، حي على خير العمل، الله أكبر الله أكبر، لا وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم اشهد ان علي ولي الله اشهد ان علي حجة الله عليه الصلاة والسلام حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الأمل حي على خير الأمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه ربنا لا تؤاخذنا يا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده رب صلى على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صلى على محمد وآل محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صلى على محمد وآل محمد الله أكبر بحول الله وقوته أقوم وأقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على فاطمة وأميها وبعدها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده رب صلى على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صلى على محمد وآل محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صلى على محمد وآل محمد الله أكبر والحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله وقوته أقوم وأقعد سبحان الله والحمد لله لا إله إلا
الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده رب صلى على محمد وعلى محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صلى على محمد وعلى محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده رب صلى على محمد وعلى محمد يا من له الدنيا والآخرة ارحم من ليس له الدنيا والآخرة بحق محمد وعطورته الطاهرة الله أكبر والحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم يا علي يا عظيم يا غفور يا رحيم أنت الرب العظيم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو الشهر الذي فرضت صيامه عليه وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر فيا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفكاك رقبتي من النار في من تمن عليه وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين آج کی افطار جن مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے ان کے لیے سورہ فاتحہ کے التماس ہے مرحومہ فاطمہ بائی بھوجانی مرحومہ معصومہ بانو بھوجانی مرحوم محمد علی بھوجانی بھوجانی فیملی کے مرحومین آپ کے مرحومین مرحوم علماء مجتہدین شہداء اسلام امام بارگاہ کے والنٹیئرز کے مرحومین امام بارگاہ کے مرحوم والنٹیئرز اور ان مرحومین کو یاد کرتے ہوئے جن کے لیے کوئی سورہ فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ Ahem.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله، أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله، أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي ولي الله، أشهد أن علي حجة الله عليه الصلاة والسلام. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.